بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ٹیکنیکل آنرز میں خوش آمدید ویورز کیسے ہیں آپ سب ٹک ٹاک ہوں گے خیریت سے ہوں گے ویورز آج میں نے سوچا کہ اپنا ریسٹورنٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں تو ابھی ایک چھوٹا سا ویڈیو بنایا ہے میں نے اپنے ریسٹورنٹ کا جو کوئٹہ سٹی جینٹ روڈ پر لیڈی سجی ہاؤس کے نام سے ہے لیڈی سجی ہاؤس ہے یہ ہمارے استاد سجی بنا رہے ہیں آپ دیکھ کے اس ویڈیو کو مکمل اور اسے کہتے ہیں چرپ رودا یہ چکن کڑھائی بن رہا ہے اور یہ مٹن کڑھائی کی پک لگی ہوئی ہے یہ ہمارے سی سی ٹی وی کیمرہ ہیں جی دوستو یہ لیڈی سجی ہاؤس جینٹ روڈ پر واقع ہے اور میں اس کا آنر ہوں مالک ہوں سوچا آپ لوگوں کے ساتھ اپنا ریسٹورنٹ شیئر کروں یہ چکن سجی ابھی میں آپ کو ریٹ بھی بتاؤں گا چکن سجی 700 روپے آف چکن سجی 350 روپے اور مٹن سجی 1600 روپے اور چرپ رودا 300 روپے اور مٹن کلیجی 300 روپے تو ویورز اگر آپ کو یہ ہماری چھوٹی سی ویڈیو صحیح لگے تو پلیز لائک اور کمنٹ ضرور کر دیجیے گا اور ٹیکنیکل اورنگزیب میں اگر آپ نیو ہیں تو پلیز آئی ریکویسٹ کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو کلک کریں